नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। शहरु रमज़ान, हम रमज़ान के बारे में बात कर रहे हैं। मैं मुसलसल इसलिए रमज़ान के बारे में बात कर रही हूँ क्योंकि हम इस महीने से गुज़र रहे हैं, तो गुज़रते गुज़रते हमें कोई अच्छी बात मालूम हो जाए तो हम ताकि उस पर अमल करें और इस रमज़ान को पिछले रमज़ान से बेहतर बना सकें। और इस महीने को शहरु दुआ यानी दुआ का महीना भी कहा गया। माह रमज़ान और रोज़े से मुतल्लिक़ अमूर का ज़िक्र करने के बाद अल्लाह ताला ने फरमाते हैं सूरह बक़रा में, और जब मेरे बंदे मेरे बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछें तो कह दें कि मैं करीब हूँ, मैं पुकारने वाले की पुकार का जवाब देता हूँ जब भी वह मुझे पुकारे। बस चाहिए कि वह मेरी बात मान लें और मुझ पर ईमान लाएं ताकि वो हदायत पाएँ। रमज़ान में कसरत से दुआएं करनी चाहिए क्योंकि इसमें कबूलियत दुआ के बहुत से मौक़े हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु रवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 आदमियों की दुआ रद्द नहीं की जाती। एक बाप की जो अपने औलाद के हक़ में करे, एक रोज़ेदार की और एक मुसाफिर की सफ़र के दौरान जब वो दुआ करे। तो 3 शख्स इस तरह के हैं कि इनकी दुआ कभी भी रद्द नहीं की जाती। अगर जन्नत माँ के पाँव के नीचे है तो जन्नत का जो दरवाज़ा है वो बाप है, तो माँ के साथ साथ बाप को भी राज़ी करने की कोशिश करनी है ताकि दरवाज़ा खुले तो जन्नत में दाखिला मिलेगा। बाप की दुआ बहुत अहमियत रखती है और बाप की बद दुआ से भी बचने की ज़रूरत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक अल्लाह ताला माह रमज़ान के हर दिन और रात में लोगों को जहन्नम से आज़ाद करते हैं, और माह रमज़ान के हर दिन और रात में हर मुसलमान के लिए एक ऐसी दुआ है जिसे कबूलियत से नवाजा जाता है। ये हम सबको मालूम है कि हम सब के लिए क्या दुआ अहम है, तो उस दुआ को ज़्यादा से ज़्यादा मांगा जाए ताकि शायद उस कबूलियत की घड़ी में हम वही दुआ कर रहे हैं और जिसकी हमें ज़रूरत है। और इसी तरह ही है जैसे हमें सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत है दुनिया और आखिरत की बेहतरी के लिए, रब्बाना आतिना फिद दुनिया हसना, दुनिया की भी भलाई चाहिए, व फिल आखिरती हसना, और आखिरत की भी हमें भलाई चाहिए, वक़िना अज़ाबन्नार, और आग के अज़ाब से भी हमें छुटकारा चाहिए। तो ऐसी दुआएं जो जामिया दुआएं हैं, मसनून दुआएं, उनको मांगना चाहिए हर वक्त। और ख़ास तौर पर अफ्तारी का वक्त जो है वो दुआओं की कबूलियत का वक्त है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बिलाशुबा रोज़ेदार के लिए अफ्तारी के वक्त एक ऐसी दुआ है जिसे रद्द नहीं किया जाता। इसके अलावा अगर आपने दुआ करनी है तो उसके लिए अल्लाह ताला के इसके बहुत अच्छे अच्छे नाम हैं जिसको पुकार कर हम जिनके ज़रिए से हम दुआ करें तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ज़रूर कबूल करेंगे। तो करने के काम जो हैं वो ये हैं कि रमज़ान के दिनों को गनीमत जानते हुए खूब खूब दुआएं मांगें, कभी तन्हाई में, कभी रोकर, कभी गिड़गिड़ा कर, फ़र्ज़ नमाज़ों, तिलावत कुरान के बाद और सहर और इफ्तार के औकात में अपने और दूसरों के लिए दुआएं मांगें। इसी तरह ही जब भी नमाज का वक्त हो रहा हो तो उससे 5 मिनट पहले आप वज़ू कर तो बैठ जाएं, जैसे अज़ान हो आप उसका जवाब दे सकें, और ज़िक्र अज़कार करते हुए आप उठें और उसी वक्त जैसे ही अज़ान हो जाए आप साथ ही नमाज़ पढ़ लें, और फिर जितनी चाहें दुआएं आप करें। दुआ करने के लिए आप वज़ू से हैं, बग़ैर वज़ू के हैं, आप लेटे हैं, आप बैठे हैं, आप खड़े हैं, आप काम कर रहे हैं, आप फारिग बैठे हैं, जैसे भी जिस हाल में भी आप दुआ करेंगे अल्लाह ताला
ضرور سنیں گے بھی اور قبول بھی کریں گے۔ شرط جو بتائی گئی ہے سورہ بقرہ کی، جو بھی میں نے آیت پڑھی، کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کو چاہیے کہ مجھ پر ایمان لائیں اور میری بات مانیں۔ اللہ تعالیٰ کے بہت پیارے پیارے نام جن کے ذریعے سے دعا کی جائے۔ پہلے تو سورۃ فاتحہ پڑھی جائے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے نام ہے یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا حیو، یا قیوم، یا ذی الجلال والاکرام، یا احد، یا صمد، یا وتر، یا فرد، یا مجیب الدعوات، یا بدیع السماوات والارض، یا ربی۔ دل سے ادائیگی جس نام کی جائے تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائیں۔ اسی طرح ہی آیت کریمہ دعا سے پہلے پڑھی جائے یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگتے وقت بار بار اس اللہ تعالیٰ کے اس پاک نام کو بار بار دہرایا کرتے۔ پھر ہے ذکر اذکار جو ہیں کرنے، دعائیں کے ساتھ ساتھ ذکر جو ہے وہ کرنا اللہ تعالیٰ کا۔ بندہ مومن اللہ کے ذکر سے کبھی غافل نہیں ہوتا، وہ ہر موقع پر اپنے رب کو یاد کرتا ہے۔ جیسے دعائیں آپ ہر طرح سے مانگ سکتے ہیں، اسی طرح آپ ذکر اذکار بھی لیٹے بیٹھے چلتے پھرتے آپ کر سکتے ہیں، وضو سے، بغیر وضو کے۔ خاص طور پر جب کہ روزے کی حالت میں انسان ہو اور اس کا دل جو ہے وہ زیادہ اللہ کی طرف مائل رہتا ہے، اسی حالت میں اٹھتے بیٹھتے لیٹتے ہر حال میں شعوری طور پر اللہ کو یاد کرنا چاہیے۔ قرآن مجید میں عقل والوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ آل عمران میں، جو اٹھتے بیٹھتے اور لیٹتے ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک شخص نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اسلام کے احکام تو میرے لیے بہت ہیں، بس آپ مجھے ایسی بات بتائیے جس کو میں مضبوطی سے پکڑ لوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہے۔ اور یہ ذکر اور اذکار جو ہیں ان میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے ایک دن میں 100 مرتبہ یعنی ایک تسبیح لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، ایک تسبیح کم از کم جو بھی شخص کرے گا تو اس کو 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا، اور اس کے لیے 100 نیکیاں لکھی جائیں گی، اور اس کی 100 برائیاں معاف ہوں گی۔ سبحان اللہ۔ اور اس دن شام تک وہ شیطان کے شر سے محفوظ رہے گا، اور روز قیامت اس سے افضل عمل کوئی نہ لائے گا مگر وہ شخص جس نے اس سے زیادہ بار یہی کیا ہوگا۔ اور جس نے دن میں 100 مرتبہ کہا سبحان اللہ و بحمدہ، تو اس کی خطائیں معاف کر دی جائیں گی، خواہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہوں۔ کس قدر خوبصورت اذکار ہیں، اور ان کا اجر دیکھیے کہ کس قدر اللہ تعالیٰ نے زیادہ رکھا۔ تو اس رمضان میں بھرپور اس دفعہ ہم نے فائدہ یہ اٹھانا ہے کہ ذکر اذکار کرتے کرتے دعائیں کریں گے، اور دعائیں کرتے کرتے ذکر اذکار کریں گے۔ صبح شام کے خاص طور پر جو اذکار ہیں ان کی پابندی جو ہے وہ لازم کر لیں، اور اس طرح رمضان میں اگر ہم اس کو پابندی سے کرتے ہیں تو ہمیں عادت پڑ جائے گی، اور ہم انشاءاللہ پھر پورا سال یہ کام کر سکیں گے۔ جو شخص صبح اور شام کے اذکار کر لیتا ہے وہ ایک ایسے محفوظ قلعے میں وہ محفوظ ہو جاتا ہے کہ اس کو کوئی مشکل چھو نہیں سکتی۔ پھر اس کے علاوہ جب ہم گھر کے کاموں میں مصروف ہوں، خاص طور پر جب کھانا بنانے لگیں، جب ہم کوئی بھی کام کر رہے ہیں، تو زبان جو ہے ہماری وہ اللہ تعالیٰ کے ذکر میں وہ جاری رہنی چاہیے۔ اسی طرح تسبیحات ہیں سبحان اللہ و بحمدہ 100 بار، اللہ پاک ہے اور اس کی تعریف ہے، اور پھر سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اس کی ایک تسبیح کر لی جائے۔ سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ، اس کی ایک تسبیح کر لی جائے۔ پھر درود شریف کی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، درود شریف کی ایک تسبیح کر لی جائے۔ پھر آیت کریمہ کی لا الہ الا
انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس کے علاوہ استغفار، زیادہ سے زیادہ استغفار آپ جس طریقے سے پڑھنا چاہیں، خالی استغفار کرتے ہیں آپ استغفر اللہ کہتے ہیں، استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، تو بہت پیاری تسبیح ہے۔ تو آپ جیسے بھی آپ استغفار کرنا چاہیں، کم از کم ایک تسبیح تو لازمی استغفار کی ہونی چاہیے۔ دعا اور ذکر اذکار زبان پر جاری رہیں، رمضان سے بھرپور فائدہ اٹھانا ہے، انشاءاللہ اس پر ہم بات کرتے رہیں گے، تو انشاءاللہ اس کے بعد پھر ہم اپنا قرآن جو ہے وہ پھر جاری رکھیں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔